समा हेल्थ टिप्स तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। नाजरीन, आज की जो वीडियो है वो हम जिन्स परस्ती, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर आ गया है, हम जिन्स परस्ती के जो नुकसानात हैं वो क्या हैं, इनसे आप कैसे बच सकते हैं, ठीक है, और इनमें से कौन से ऐसे जो मर्द हजरात हैं जो इसका शिकार होते हैं, इसकी जो है वो दो इकसाम हैं। इस पे हम तफसील से बात करेंगे। ठीक है, हम जिन्स परस्ती से मुराद ये है कि यानी हम जिन्स इसे कहा जाता है जिनकी जिन्स जो हैं वो एक जैसी हों। मिसाल के तौर पे आप मर्द हैं तो आप जैसा जिन्स जो है वो मर्द ही होगा, और अगर औरत है तो उसकी हम जिन्स जो है वो औरत होगी। यानी कि आजकल ये जो है हम जिन्स जो है यानी कि सेक्स है या हम जिन्स हम बिस्तरी है, इसके बहुत ज़्यादा नुकसानात हैं। ख़ास तौर पे मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी इसी बारे में कि आजकल क्यों ये सब कुछ हो रहा है। इस वजह से हो रहा है कि वालिदैन की जो है वो बहुत बड़ी कोताही है इसमें कि वो अपनी औलाद की जो है वो जल्द शादी नहीं करते। देखें, बहुत सारी वजूहात हम भी मानते हैं, आप भी जानते होंगे, ठीक है, बिज़नेस होना चाहिए, कारोबार होना चाहिए, तभी एक लाइफ जो है वो अच्छी गुजर सकती है, ठीक है। इस सारी बातों को हम मानते हैं, लेकिन आप ये भी देखें कि जब एक लड़की या एक लड़का जो है वो बालिग हो जाता है तो उसकी जिनसी जो ख्वाहिशात हैं वो भी उभरती हैं। तो कोशिश करें किसी तरह भी मामलात को सेटल कर लें, और जहाँ तक रिस्क की बात है तो जब आपकी शादी हो जाती है तो अल्लाह ताला जो है वो गायब से आपके लिए दरवाजे जो हैं वो रिस्क के वसी कर देगा। तो इस मामले में आप जो है वो लेट बिल्कुल ना करें। कोशिश किया करें कि शादी जो है वो लड़की की जो है जल्द अज जल्द जो है वो कर देनी चाहिए, और अगर लड़का है तो कोशिश करें उसकी भी जल्द अगर हो सकती है, ठीक, लेकिन लड़कियों की मस्ट आप जो है वो जल्द अज जल्द जो है वो शादी करें। उनके बारे में माँ बाप का ये काम है कि वो सोचें, उन पर तवज्जो दें, ताकि वो जो है हम जिन्स परस्ती के जो है वो शिकार ना हो। क्योंकि ज़ाहिरी सी बात है, जब आपको एक जिनसी ख्वाहिश जब उभरती है, जब आपको चीज़ नहीं मिलती, तब आप फिर गलत कारियों की तरफ जो है आप जो है वो सोचते हैं और वो काम करते हैं। तो इसके नुकसानात उस टाइम तो ज़ाहिर नहीं होते, क्योंकि उस टाइम तो सिर्फ आपको लज्जत और मज़ा आ रहा होता है, लेकिन ये आहिस्ता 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 आपको जब शादी की स्टेज या उसके बाद जो है बहुत सारी परेशानियाँ और मुश्किलात जो है वो शिकार होती हैं। और उसकी ख़ास वजह क्या है कि जब आपने पहले से ये चीज़ें जो हैं वो ज़ाया कर दी होती हैं, तो उस वक्त जब आपको उस चीज़ की असल ज़रूरत होती है उस वक्त तक आप बिल्कुल नाकारा हो जाते हैं। तो वालिदैन से मेरी जो है वो रिक्वेस्ट है कि शादी के मामले में जो है वो देर ना किया करें, ठीक है। कोशिश किया करें जहाँ तक भी मुमकिन हो सके, जहाँ तक भी हालात जो हैं वो सेटल हो सकें, शादी जो है वो जल्द जल्द कर दें, ताकि ये जो नुकसानात हैं इनसे पैदा होने वाले वो ना हों। इस जो आदत है इसमें दो तरह के जो है मर्द शामिल होते हैं हम जिन्स परस्ती के नुकसानात में, वो मैं आपको बताता हूँ, तफसील पे इंशाल्लाह बात होगी। और काइंडली जो है मेरी वीडियोस के नीचे मैंने देखा है कि कुछ हजरात जो हैं वो गंदे जो हैं वो कमेंट्स करते हैं, गंदी गंदी जो हैं वो बातें जो हैं वो करते हैं। तो भाई, आप ये सब जो कुछ भी करते हैं इसमें मेरा कोई जो है वो लेना देना नहीं है। ये आपका जो है ना, आपके घर वालों की जो तरबियत है उसका असर है, ठीक है। आप माइंड ना किया करें, मैं जो बात करता हूँ वो हकीकत के ऊपर करता हूँ। बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो गंदे कमेंट्स करते हैं, तो भाई आप ये गंदे कमेंट्स करके आप अपने घर वालों की जो है वो तरबियत या उनका जो माहौल है वो हमें बता रहे होते हैं इंटरनेट के ऊपर, ठीक है। तो आप परहेज़ किया करें, अगर आपको कोई बात अच्छी नहीं लगती तो आप खामोश हो जाएं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको ये चीज़ें चाहिए होती हैं और उन तक नहीं पहुंच पाती, ये सिर्फ उन लोगों के लिए है, ठीक है। तो आप जो है इस बात से बिल्कुल जो है वो परेशान ना हुआ करें कि ठीक है जी, हमें नुस्खा जो है वो मिल गया है तो हम इस पे अब गंदे गंदे कमेंट्स आप सिर्फ पढ़ के जो है गंदे कमेंट्स करना शुरू कर देते हैं। तो ये बात जो है बिल्कुल गलत है, ठीक है। इस आदत की वजह से हर दो मर्द, फाइल, एक मर्द है फाइल और दूसरा है मफूल, ठीक है, नाकारा हो जाते हैं।
فائل جو ہے وہ نکاح کے قابل نہیں رہتا. اس کی ڈیٹیل میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ فائل جو ہے ایک جنس کو جو ہے مخاطب کر کے کہا گیا فائل اور مفعول. ٹھیک ہے. جو فائل ہے مرد وہ نکاح کے قابل نہیں رہتا اور مفعول ناپاک جذبہ مفعولیت ساری عمر اس کا پیچھا نہیں چھوڑتا. یعنی جو فائل ہے وہ تو صرف نکاح کے قابل نہیں رہتا، جو دوسرا ہے اس کے ساتھ مفعول وہ ساری یعنی کہ زندگی جو ہے اس کی وہ پیچھا نہیں چھوڑتا. اس کی عادت کیا ہے اس کے بارے میں ہم تفصیل سے بات کریں گے. آخر عمر تک بس سٹاپوں یعنی پبلک پارکوں میں بس سٹاپوں کے اوپر یا پبلک ٹرانسپورٹ میں نوجوانوں کے عضو تناسل کو پکڑنے اور تنہائی میں چوسنے کی کوشش کرتے ہیں. یعنی کہ جو وہ لوگ ہیں جو ہم جنسی کو جو پسند کرتے ہیں اور بہت سارے نوجوان لڑکے ہیں ان کو دیکھتے ہیں بسوں پہ، اسٹاپوں پہ، گھروں کے باہر، تو ان کو اسی تلاش میں ہوتے ہیں کہ ان کا عضو تناسل جو ہے اس کو پکڑ لیں اور چوسنا شروع کر دیں. کیونکہ یہ بیماری ایسی ہے کہ جب تک مادہ منویہ یعنی کہ جو منی ہے جو ہے وہ ان تک نہ پہنچے تو وہ چڑچڑاپن اور پاگل ہو جاتے ہیں. وہ اس حد تک بھی دیکھا گیا ہے کہ خود سے پیسے دے کر وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں آپ کا جو عضو تناسل ہے وہ چوسنا ہے. ٹھیک ہے. اور پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں. ان میں دو اہم ہیں، فائل مرد اور دوسرا مفعول مرد ہے. اب فائل جو ہے وہ کون سا مرد ہے اس کے بارے میں ہم بات کریں گے. اس کے بعد پھر ہم مفعول مرد کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کون سا ہے. فائل مرد جو ہے عورت کے قابل نہیں رہتا کیونکہ اس کے عضو مخصوص کے جو پٹھے ہوتے ہیں وہ سخت ہو جاتے ہیں، سے موٹا اور پیچھے سے پتلا ہو جاتا ہے. یعنی جو اس کی جڑ ہے اس سے وہ کمزور اور ڈھیلا جو ہے ہو جاتا ہے، پتلا ہو جاتا ہے. جبکہ اندام نہانی کی بناوٹ قدرت کی طرف سے ایسی بنائی گئی ہے کہ اس میں عضو مخصوص کا دخول دونوں فریقوں کے لیے سکون اور راحت کا سبب بنتا ہے. یعنی کہ جو عضو تناسل ہے اس کا اگر مرد کے ساتھ بھی اگر کوئی تعلق ویسے نہیں ہوتا، لیکن اگر دیکھا جائے تو عورت اور مرد دونوں کے لیے راحت اور سکون کا سبب ہے اور اعلی تناسل کی قوت میں اضافہ ہوتا ہے. جبکہ مقدد کے پٹھوں کی بناوٹ فائل اور مفعول کی دونوں مذکرہ جگہوں کو پتھرا دیتی ہے. عضو تناسل کمزور ہو جاتا ہے. آگے اعلی تناسل کی جڑیں کمزور ہو جاتی ہیں اور سپاری نیچے لٹک جاتی ہے. سپاری اس کو بول رہے ہیں کیپ کو. بھرپور انتشار نہیں رہتا اور عضو پر متعدد سے لگنے والے گندے تیزابی مادوں کی وجہ سے آبلے پڑ جاتے ہیں جن میں خارش اور شدید درد ہوتا ہے. عضو مخصوص کی زبازت اور اسفنجی ساخت کو قبول نہیں کرتا. یہ جو میں نے آپ کو تفصیل بتائی ہے یہ ہے فاعل مرد کی. اب ہم آتے ہیں مفعول مرد کی طرف کہ اس میں کیا ہے. قدرت کی طرف سے مقدد کے پٹھوں کی ساخت اس طرح کی بنائی گئی ہے کہ وہ پخانے کو باہر کی جانب دھکیلتے ہیں اور پھر اندرونی جانب سکڑ جاتے ہیں. لوازت میں اس کے برعکس عمل ہوتا ہے. عضو ہیں جن سے خون رستا رہتا ہے، اس کی وجہ سے مفعول کی صحت مستقل خراب رہنا شروع ہو جاتی ہے. مریض ساری عمر شرمساری میں گزارتا ہے اور اس عورت سے جمع کرنے میں جھجک محسوس کرتا ہے. لوادت کی عادت پختہ ہو جاتی ہے اور بڑھاپے میں خود کے ساتھ نوعمر بچوں کو بھی یہ عادت مگر وہ لگا دیتا ہے. یعنی کہ یہ اس کی عادت جو ہے وہ بڑھاپے تک اس کا ساتھ نہیں چھوڑتی. اس کے تھوڑے سے جو ہے وہ اسباب ہیں وہ بھی آپ جو ہیں دیکھ لیں، آپ سن لیں آپ کے فائدے کے لیے. اس کے اسباب میں سب سے مخصوص کو جب متعدد کے اندر دھکیلا جاتا ہے تو زور اندر کی طرف لگتا ہے اور اس سے مقدد کے پٹھے ڈھیلے پڑ جاتے ہیں. مقدد کے پٹھوں کے ڈھیلے پڑ جانے سے ہوا خارج ہوتے وقت پخانہ بھی خارج ہو جاتا ہے. مقدد پر زخم پڑ جاتا آسان سبب وہ بچے اور بچیاں ہیں جو گھر میں پیار محبت یعنی کہ ان لوگوں کے ان مرد حضرات کہتے ہیں وہ لوگ جڑتے ہیں، وہ بچیاں یا وہ بچے جڑتے ہیں جن کو گھر کی طرف سے جو ہے وہ پیار نہیں ملتا یا گھر کی طرف سے والدین جو ہے ان کو بار بار ڈانٹتے ہیں یا ان کی طرف توجہ نہیں جاتی. مثال کے طور پہ اگر ایک گھر میں 6 7 8 بچے ہیں تو کسی ایک پہ جو ہے وہ خاص توجہ دی جاتی ہے، 2 3 ایسے ہوتے ہیں جن پہ توجہ نہیں دی جاتی.
تو وہ کیا ہوتے ہیں کہ وہ باہر نکل جاتے ہیں اور ان لوگوں کے جو ان مرد حضرات کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں جو ان کو ہم جنسی کا شکار جو ہے بناتے ہیں۔ اپنے بچوں کو لے کر جائیں تو خیال رکھیں کہ آپ ان کی فائنینشیل ضروریات کو پورا کریں، وگرنہ اس بھیڑ میں ان افراد کے ہتھے چڑھ جائیں گے جو ان کو الجھی اور مگر راہوں کا مسافر بنا دیں گے۔ ماؤں کی بد مزاجی بھی بچوں کو اپنی ہم جنس میں دلچسپی لینے پر راغب کرتی ہے، اور یہ رغبت عمر کے ساتھ ساتھ بڑھتی جاتی ہے، اور بچی یا بچے محلے یا خاندان کی لڑکی یا لڑکے سے دوستی کرتے ہو۔ اچھا، اس میں اور بھی ہے جو ان کو بھلا بسلا کر جھوٹی محبت کے پھندے میں جگڑ لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو بچے بچیاں گھر سے پیسوں کی کمی کا سامنا کرتے ہیں، یہ بھی اس میں ایک بڑی